पाकिस्तान क्यों बना, पाकिस्तान की शनाख्त क्यों है। गूगल और व्हाट्सएप स्कॉलर बहुत बने हुए हैं आजकल पाकिस्तान में। एक्चुअल जो पाकिस्तान का नक्शा था वो बिल्कुल मुख्तलिफ था। इस्लाम इज नॉट मजहब, इस्लाम इज दीन। गाजा के 20,000 बच्चे मार दिए जाएं और दुनिया उस पर खामोश रहे और उसके बाद रूल ऑफ लॉ की बात करे, इस वेस्ट को डूब मरना चाहिए शर्म और हया से। लेकिन हमें उससे ज्यादा डूब मरना चाहिए कि हमने क्या रिस्पॉन्ड किया। आजकल पाकिस्तान की आइडेंटिटी के बारे में हर तरह का सवाल उठाया जाता है। पाकिस्तान क्यों बना, पाकिस्तान की शनाख्त क्यों है, बावजूद इसके कि पाकिस्तान की एक बड़ी अच्छी शनाख्त है और पाकिस्तान का अपना एक सकाफती कल्चर है। आप बाहर कहीं भी चले जाएं दुनिया में, आपके सामने एक हिंदुस्तानी एक पाकिस्तानी खड़ा होगा, एक भारतीय एक पाकिस्तानी खड़ा होगा, आपको फौरन पता लग जाता है पाकिस्तानी कौन है। चाहे वो पाकिस्तानी सिंधी है, पंजाबी है, कश्मीरी है, बलोची है, सराइकी है, किसी फिरके किसी उससे ताल्लुक़ रखता है, आप फौरन पता लग जाता है कि वो पाकिस्तानी है। तो ये कहना कि पाकिस्तान की आइडेंटिटी करना मुश्किल है, एक अहमकाना सवाल है। लेकिन अक्सर ये सवाल किया जाता है। आजकल हमारे ड्राइंग रूम तज्जिया कार और व्हाट्सएप स्कॉलर, गूगल और व्हाट्सएप स्कॉलर बहुत बने हुए हैं आजकल पाकिस्तान में, क्योंकि ये हमारी आदत नहीं है कि हम तज्जिया करें, किताबों को पढ़ें, उनको छानें, तारीख़ को अच्छी तरह से जानें। उसको जानने के बावजूद दो चार चीज़ें पढ़ के, चूँकि किराए के टट्टू, आई एम सॉरी टू से दैट, जो इंटेलेक्चुअल प्रोस्टिट्यूट्स हैं, जो दलाली करते हैं अपनी स्कॉलरशिप की, वो भी मौजूद हैं पाकिस्तान के अंदर। और वो इस बात को कहते रहते हैं कि जी पाकिस्तान बना ही किस लिए था। ये तो कोई कहता है इस्लामी रियासत नहीं बननी थी, कोई कहता है पाकिस्तानी, इसको मुसलमान की रियासत बनना था, ऐसा है वैसा है। तो भाई गो बैक टू 1930s एंड 40s, जब पाकिस्तान की मूवमेंट चल रही थी, अपने आप को वहाँ ले जाइए और वहाँ पे जो मुसलमान जो माइनॉरिटी प्रोविंसेस में भी थे और जो जानते थे कि हम पाकिस्तान का शायद हिस्सा ना बन पाए पाकिस्तान की ज़मीन का, ऑल दो एक्चुअल जो पाकिस्तान का नक्शा था वो बिल्कुल मुख्तलिफ था। जो पंजाब का बंटवारा हुआ और बंगाल का बंटवारा हुआ जो अंग्रेज़ ने किया पाकिस्तान को ट्रंकेट करने के लिए, और उसके पीछे सोचिए क्यों वो ट्रंकेट करना चाहते थे, ये एक अलग सवाल है जिसका मैं कुछ थोड़ा सा हल्का सा जवाब दूंगा। वो अगर नक्शा होता तो पाकिस्तान बहुत मुख्तलिफ होता और भारत बहुत मुख्तलिफ होता, लेकिन भारत को बहुत सा हिस्सा जो पाकिस्तान में होना चाहिए था शामिल, वो दे दिया गया। लेकिन क्यों दिया गया, क्यों ये हुआ, क्यों क्यों चाहते थे वो लोग। सो टेक योरसेल्फ बैक इनटू 1930s एंड 40s के उस वक्त के लोग जो पाकिस्तान का मतलब का ला इलाहा इल्लल्लाह लगा रहे थे, तो क्या मुराद थी उनकी उससे। जो वो नया मदीना बनाना चाह रहे थे, तो उससे क्या मुराद थी उससे। क्या इस्लाम और इस्लामी निज़ाम है जो उनसा, वो ये मुल्ला का इस्लाम है जिसको हम नाफिज करना चाह रहे थे। ये मुल्ला तो सारे पाकिस्तान के खिलाफ थे, मौलाना मौदूदी खिलाफ थे, जमीयत उलमाए हिंद खिलाफ थी पाकिस्तान के, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद इतने प्रोमिनेंट पाकिस्तान के मुखालिफ थे, और मौलाना हसैन मदनी साहब के बारे में अल्लामा इकबाल ने बाकायदा जवाब लिखा था कि आपने वतनीयत की एक अजीब व गरीब तोजी पेश की है। तो ये क्यों था कि वो सो कॉल्ड मगरिब के पड़े हुए पैंट शर्ट पढ़ते हुए पाकिस्तान मुसलमान, लेड बाय कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना, इंस्पायर्ड बाय लामा मोहम्मद इकबाल, जो मगरिब के पड़े हुए थे, वो तो मुसलमानों के होमलैंड का मुतालबा कर रहे थे, लेकिन मुल्ला उसके खिलाफ थे ज़्यादातर। उसकी क्या वजह थी, सोचिए आप कभी क्यों। लामा इकबाल ने कहा था ना, हिंदुस्तान में जो है सजदे की इजाज़त, मुल्ला के बारे में, नादां ये समझता है कि इस्लाम है आज़ाद। तो ये इस्लाम के बारे में जो डेफिनेशन है ना कि इस्लाम एक मज़हब है, एक तंग सी डेफिनेशन जो है, नैरो डेफिनेशन जो वेस्ट से आई है, ये उस मजहबियत की वजह से लोग समझते हैं कि इस्लाम इज़ नॉट मज़हब, इस्लाम इज़ दीन, इस्लाम इज़ सिविलाइजेशन, इस्लाम इज़ आइडियोलॉजी जो इंसान को दूसरे इंसान के तसल्लुत से आज़ाद करती है, जो अपना एक पॉलिटिकल सिस्टम रखती है। वो पॉलिटिकल सिस्टम रखती है, वो इंटरनेशनल सिस्टम प्रेजेंट कर सकती है जिसमें जमीयत आदम हो, जमीयत अक़वाम ना हो, जहाँ ना इंसाफ़ी ना हो, जहाँ जुल्म ना हो। इस्लाम की आइडियोलॉजी
ان سب چیزوں کے خلاف بولتی ہے. اسلام کی آئیڈیالوجی سوشلزم سے زیادہ سوشلسٹ آئیڈیالوجی ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ انفرادیت، شخصی آزادی اور ایک انسان کے دوسرے انسان کے تسلط کے بھی خلاف ہے. وہ کمیونسٹ آئیڈیالوجی نہیں ہے. تو اسلام وہ تھرڈ وے ہے جو ویسٹ کے جو دو بڑے آئیڈیاز ہیں، سوشلزم اور کیپٹلزم، ان دونوں کے درمیان کا رستہ بنتا ہے. تو جب ہندوستان کے مسلمانان ہند پاکستان کا مطالبہ کر رہے تھے اور وہ ویژن لے کے چلے تھے، اور لوگ یہ بھی کہتے ہیں جی ویژن نہیں تھا، اس لیے کہ انہوں نے کبھی پڑھا ہی نہیں ہے کہ وہ لوگ کیا سوچتے تھے. پڑھنے کی ضرورت ہے. اور وہ لوگ کیا سوچتے تھے اس کو چھوڑ دیجئے، آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ہندوستان، انگریز کیا کہتے تھے کہ پاکستان کیسا بنے گا. پڑھ لیجئے، کبھی پڑھنے کی زحمت کیجئے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ ایسا ملک کی بنیاد رکھنے جا رہے تھے جو کلونیلزم سے نکل کے جو نیشن سٹیٹس کا ماڈرن زمانہ آ رہا تھا، اس میں اسلام کی جو ماڈرن رسپانس تھی ٹو دا ویسٹ کو جو رسپونڈ کرنا تھا اسلام نے، وہ اسلام کی آئیڈیالوجی اور سویلائزیشن، اس کی وجہ سے یہ پاکستان بنا تھا. اس کے لیے پاکستان بنا تھا. جب قائد اعظم کہتے تھے یہ تجربہ گاہ ہے، لیبارٹری ہے، اس میں اسلامک سوشلزم ہوگا، اسلام کا اکنامک سسٹم بنے گا، اسلام کا پولیٹیکل سسٹم بنے گا، اسلام کا ایک سماجی نظام ہوگا، اسلام اپنا ایک انٹرنیشنل آرڈر پیش کرے گا، اسلام اسپریچول لیول پہ انڈیویجول ہیومن بینگز کو لے کے جب چلتا ہے اور اجتماعی ایک سوسائٹی کریٹ کرتا ہے تو وہ کیسے کریٹ ہوتی ہے، اور جو ویسٹ کے اندر پرابلمز ہیں ان کو کیسے ان سے مقابلہ کر سکتا ہے، جو اس وقت پریڈکٹ کی گئی تھی اور اب ہو رہی ہیں. اس کے لیے پاکستان بنا تھا. ہم نے وہ کیا نہیں ہے، دیٹ از اے ڈفرنٹ تھنگ آل ٹوگیدر. ہم اس میں ناکام ہو گئے، دیٹس اے ڈفرنٹ تھنگ آل ٹوگیدر. لیکن 50 60 80 سال قوموں کی زندگی میں کوئی بڑی نہیں ہوتی. قوموں کی زندگی ہیں جو ان سی وہ دہائیوں پہ نہیں صدیوں پہ محیط ہوتی ہیں. اس لیے ہم بجائے اس کے کہ تنقید کریں، ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم اگر اپنے آپ کو پاکستان میں اس حالت میں لے آئے ہیں کہ ہم اپنے ہونے پہ شبہ کر رہے ہیں، تو شبہ کیجئے، سوال کیجئے، لیکن سوال کا جواب جانیے. قائد کا اسلام، اقبال کا اسلام، ملا کا اسلام نہیں ہے. حالانکہ ملا کا لفظ بڑا اچھا احترام کا لفظ تھا کسی زمانے میں. مولوی کا اسلام نہیں ہے. مولوی کا لفظ بھی بڑا احترام کا لفظ تھا. ہم اپنا ایک سماجی، عالمی سماجی انٹرنیشنل آرڈر، پولیٹیکل آرڈر، اکنامک آرڈر بنانے کے لیے بنے تھے جو اسلام کے وحدانیت، اکاؤنٹیبلٹی، ٹرانسپیرنسی اور جسٹس پہ مشتمل ہونا تھا، جس میں یہ نہیں ہونا تھا کہ غزہ کے 20,000 بچے مار دیے جائیں اور دنیا اس پہ خاموش رہے اور اس کے بعد رول آف لا کی بات کرے. اس ویسٹ کو ڈوب مرنا چاہیے شرم و حیا سے، لیکن ہمیں اس سے زیادہ ڈوب مرنا چاہیے کہ ہم نے کیا رسپونڈ کیا. اینی وے، دیٹ از وائی پاکستان واز کریٹڈ. پاکستان واز ناٹ کریٹڈ فار ملاز اسلام بٹ پروفٹ محمد پیس بی اپونس آئیڈیالوجی، رسول پاک کی وہ آئیڈیالوجی جو ایک انسان کو دوسرے انسان کے تسلط سے آزاد کرواتی ہے، جو حبشی بلال کو وہ اہمیت دیتی ہے کہ امیر المومنین عمر اس کو سیدنا اپنا مالک بنا کے کہتے ہیں، میرے آقا کہتے ہیں. وہ آئیڈیالوجی جو انصاف لاتی ہے، جو سماجی نظام لاتی ہے جس میں کوئی زیادتی اور ظلم نہیں ہوتا، جس میں محتاج کا، غریب کا خیال رکھا جاتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انفرادی آزادی برقرار رہتی ہے، چوائس برقرار رہتی ہے، اور ہر شخص ایک دائرے کے اندر اپنی آزادی سے اپنی زندگی کو اپنی اسپریچول لائف کے ساتھ امپروو کر سکتا ہے، نہ کہ کھوکھلا ہو کے اندر سے، جیسا کہ ویسٹ کے اندر اب کھوکھلا پن آ چکا ہے انسانوں کے اندر، جس کی وجہ سے ویسٹ کی ڈیموکریسی، ویسٹ کا کیپٹلزم، ہر چیز بدل رہی ہے، اور لوگ خود ریئلائز کر رہے ہیں کہ ان کو کتنا ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے، ان کا کیسے استحصال ہوتا ہے. یہ پڑھیے ویسٹ خود کس ٹرمال سے گزر رہا ہے، وہ پڑھیے تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ پاکستان اسلام کی جس آئیڈیالوجی پہ بنا تھا اس آئیڈیالوجی کا کیا مطلب تھا. وہ یہ مذہب نہیں تھا،
جو طالبان بتاتے ہیں، یہ مذہب نہیں تھا. میں کسی ملا یا مولوی یا ان کا نام نہیں لینا چاہتا. آئی ایم سوری ٹو سے میں ان کو عالم نہیں کہتا ہوں. عالم کی ڈیفینیشن اسلام میں ذرا مختلف ہوتی ہے. میں ان کو اس لحاظ سے عالم تسلیم نہیں کرتا ہوں. تو وہ اس ڈیفینیشن کے حساب سے وہ ان کا اسلام نہیں تھا. وہ کوڑے مارنے کا نام نہیں تھا. وہ عورتوں کو بند کر کے ان کو ایک مخصوص نقطہ نظر سے دیکھنے کا اسلام نہیں تھا. وہ ظلم و زیادتی والا اسلام نہیں تھا. ان چیزوں کا اسلام سے کوئی دور دور تک تعلق نہیں ہے. یہ وہ مذہبیت ہے، ظاہری جعلی مذہبیت جو اسلام کے نام پہ اپنائی گئی ہے. اس کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے. پاکستان ایک فارورڈ لکنگ، مستقبل کو دیکھنے والی، جیسے اقبال نے کہا تھا کہ میرے شاہین جو آسمانوں تک نظر رکھتے ہیں، جو آسمانوں کو کنکر کرنا چاہتے ہیں، جو ہیونز کو کنکر کرنا چاہتے ہیں، یہ ان کے لیے یہ اس اسلام کی بات ہو رہی ہے. سوچئے اور پڑھیے.